बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। आज कुछ इनसे मैंने बात करनी है जी सियासी, और सियासत आजकल बहुत ज़्यादा गर्म है। 8 सितंबर का जलसा, उसके बाद PTI के रहनुमाओं की गिरफ़्तारी, अली अमीन गंडापुर साहब की धुआंधार तकरीर जिसका रद्द-ए-अमल आया, और उसके बाद गिरफ़्तारियाँ भी हुई। उसके बाद जो हुआ कि जी अरकान असम्बली को गिरफ़्तार किया गया। फिर खान साहब का एक बयान भी आया कि जी मैं मुल्क के लिए जिहाद कर रहा हूँ, मुझे बाहर जाने की भी ऑफ़र हुई, मगर मैं बाहर नहीं जाऊँगा, इस मुल्क में ही रहूँगा और इस मुल्क की खिदमत करूँगा। अब गिरफ़्तारियों के हवाले से और 8 सितंबर के जलसे के हवाले से और आगे क्या होने वाला है, क्योंकि मुल्क में एक अजीब सी सूरत हाल हुई थी 8 सितंबर के जलसा और फिर 9 सितंबर को अलग। ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? करम अल्लाह का एहसान है सर माशाल्लाह। टॉपिक्स तो बड़े आपने हॉट और बर्निंग किस्म के टॉपिक रखे हैं, और लास्ट टाइम जब हम लोग इसको डिस्कस कर रहे थे तो पाकिस्तान के जायचे में ना पोजीशंस वैसी को इतनी अच्छी हैं, बेहतर नहीं चल रही। पॉलिटिकली तौर के ऊपर इस चीज़ को हमने डिस्कस भी किया था, और ये चीज़ तब भी बड़ी मुश्किल नज़र आ रही थी कि धरना जो है ये किसी न किसी तौर पे पोस्टपोन हो जाएगा। लेकिन चूँकि धरना पोस्टपोन नहीं हुआ, लेकिन उसके बाद जो हालात बने हैं उन हालात ने इस सियासत को एक नया मोड़ और एक नया रुख की तरफ धकेल दी। सर धरना नहीं, जलसा। हाँ, मतलब वही जलसा कर ले। अब इसमें ये चीज़ है कि अभी जो हालात चेंज हो रहे हैं, ये अभी ग्रहण आ रहा है 18 सितंबर को पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक। ये सुबह 5:41 पे शुरू होगा और सुबह 8:15 बजे ये ख़त्म हो जाएगा। ये पार्शियल लूनर इक्लिप्स है और ये ग्रहण लग रहा है पाइसेस में। इस एतबार से पाकिस्तान के जायचा में देखा जाए, जो बड़ी बड़ी जमातें हैं उनके सरबराहान के जायचों में देखा जाए तो एक ये ग्रहण और इसके बाद एक अगला ग्रहण आएगा मंथ ऑफ अक्टूबर में, जो कि विर्गो में होगा। तो ये दोनों ग्रहण, वो सूरज ग्रहण और ये वो पार्शली तौर के ऊपर सोलर इक्लिप्स होगा। ठीक है। तो इस एतबार से दोनों ग्रहण जो हैं ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में हालात बड़ी तेज़ी से तब्दीली की तरफ लेके जा रहे हैं। गवर्नमेंट के लिए कुछ चीज़ें अच्छी खासी टफ और चेंज होना शुरू होंगी। इसमें आपको लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था कि चेहरे तब्दीली की तरफ आ रहे हैं। बिल्कुल। ना सिर्फ चेहरे तब्दीली की तरफ आ रहे हैं, बल्कि ये जो अभी एक जलसा हुआ है इसके बाद जो हालात अब डेवलप होना शुरू होंगे, जैसे खान साहब जो है उनके आहिस्ता आहिस्ता बयानात आना शुरू हो रहे हैं। पहले जो है वो बिल्कुल थोड़ा सा मंजर आम से गायब थे, चीज़ें इतनी एक्टिव नहीं थी, ना किसी तौर पे उनकी पार्टी के ऊपर ग्रिप जो है वो भी स्ट्रांग नहीं थी। बिल्कुल। लेकिन अब जो चीज़ें चल रही हैं, अब चीज़ें निस्बतन आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की तरफ आना शुरू होंगी। खान साहब का ख़राबी का दौर ख़त्म हो रहा है मंथ ऑफ सितंबर के साथ ही। जैसे ही सितंबर का महीना ख़त्म होगा, खान साहब के जायचा में जो ख़राब दौर चल रहा था उसका भी इख्तिताम हो जाएगा। मंथ ऑफ अक्टूबर से ऑनवर्ड्स ये पॉसिबिलिटी है कि खान साहब को किसी न किसी तौर पे मज़ीद और अच्छा रिलीफ मिलना शुरू हो। ये सूरज ग्रहण का ख़ास तौर पे असर पड़ेगा, ये उनके चार्ट में पॉजिटिव इम्पैक्ट जो 2 अक्टूबर को है, ये पॉजिटिव इम्पैक्ट लेके आएगा। क्योंकि खान साहब के जायचे में देखें तो ये दोनों ग्रहण जो लग रहे हैं ये छठे और 12वें घर में लग रहे हैं, और छठे 12वां घर हमेशा जायचे का कमज़ोर और ख़राब घर होता है, और उसमें जब ग्रहण लगेंगे तो ख़राबी कमज़ोरी को दूर करेंगे। अच्छा। तो खान साहब की एक तो कैद और बंदिश वाला जो मामला है ये ख़त्म होने के अनकरीब है। ये चीज़ें अब ख़त्म होना शुरू होंगी। लेकिन जो पॉलिटिकली तौर के ऊपर उनकी एक्टिविटीज़ दोबारा से अरूज पे आएंगी, वो जाके उनका दौर जब शुरू होगा नेक्स्ट ईयर 2025 मार्च से ऑनवर्ड्स। अच्छा। तब वो दोबारा से फिर पॉलिटिकली तौर के ऊपर एक्टिव होंगे या आवाम में नज़र आएंगे, यानी कि भरपूर अपने दोबारा से। ठीक है। लेकिन अभी जो उनकी पार्टी के मामला हैं या बाकी जो लीडरान्स के हवाले से हैं या हुकूमती तौर के ऊपर चीज़ें हैं, ये चीज़ें अच्छी खासी बड़ी तेज़ी से तब्दीली की तरफ आ रही हैं। हुकूमत के लिए किसी भी तौर के ऊपर कोई अच्छी खुशी की खबर नहीं है। ठीक है। कि चीज़ें उनकी फेवर में आ जाएं, हक में आ जाएं, बेहतरी आ जाए, बल्कि ये चीज़ें अपोजिशन के लिए अच्छी पॉजिटिव हैं। अवाम के लिए भी चीज़ें कुछ इतनी होपफुल या अच्छी या पॉजिटिव नहीं है इन 2 महीनों में, सितंबर अक्टूबर में। ये दोनों महीने हर लिहाज से किसी न किसी तौर पे सितंबर की सितमगरी का हमने लास्ट टाइम जिक्र किया था कि वो सितमगरी बरसेगी, और वही सितमगरी आप देखें चल रही है। बिल्कुल। तो यही सितमगरी जो है ये सितंबर के आखिरी हफ्ते तक रहेगी, और 1 अक्टूबर को अतारद का शर्फ हो रहा है। 1 अक्टूबर तो अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी मरकरी जो है अपनी एक्सॉल्टेड पोजीशन पे आएगा। इस एतबार से सितंबर का लास्ट वीक और अक्टूबर का फर्स्ट वीक, ये कुल मिला के कुछ 2 हफ्ते ऐसे होंगे जो कि काफ़ी हद तक अपोजिशन को फेवर बेनिफिट मिलना शुरू होगा, और इसमें चीज़ें काफ़ी निस्बतन अच्छी और खुशाइंद होना शुरू होंगी खान साहब के लिए भी, उनकी पार्टी के लिए भी, और उनकी पार्टी को जो अभी वक्ती तौर के ऊपर चेहरे लीड कर रहे हैं उनके लिए भी।
سر عوام کا رد عمل کیا دیکھ رہے ہیں؟ عوام نے ایک اپنا زبردست قسم کا سپٹمبر کا رد عمل دکھایا، اب آگے عوام کا رد عمل کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں عوامی رد عمل دیکھا جانا تو عوام کی مایوسی والا جو ایلیمنٹ ہے، جو مین کنسرن ہے کہ عوام میں مایوسی جو ہے وہ بلڈ اپ ہونا شروع ہوگی ٹورڈز گورنمنٹ. ٹھیک ہے. اور جب ٹورڈز گورنمنٹ مایوسی بڑھے گی تو آٹومیٹکلی طور کے اوپر جو دوسری حریف جماعتیں ہیں ان کی طرف رجحانات ڈیولپ ہونا شروع ہوں گے. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے معاملات جو ہیں بھی وقتی طور کے اوپر عوام کی سطح کے اوپر بھی کوئی اتنا زیادہ بہتر نہیں ہے. ٹھیک ہے. مایوسی، پریشانی، ڈپریشن، کسی نہ کسی طور کے اوپر معاشی مشکلات، یہ 2 مہینے منتھ آف سپٹمبر اور اکتوبر میں رہیں گے. اگر عمران خان صاحب کی شخصیت کے بارے میں بات کریں تو خان صاحب کا جو شخصیت ہے اس کے اوپر ان کا جو بیان آیا، خاص طور پہ بیان کی بات کر لیتے ہیں، شخصیت پہ بیان کی بات کر لیں تو وہ خان صاحب نے کہا ہے کہ جی میں ملک کے لیے جہاد کر رہا ہوں، میں باہر نہیں جاؤں گا. کیا خان صاحب کا کوئی ٹریول ہے باہر جانے کا؟ اور وہ جو کہہ رہے ہیں میں جہاد کر رہا ہوں، کیا یہ جہاد میں ہی ہے؟ دیکھیں خان صاحب کے ٹریول کو دیکھا جانا تو ان کا باہر کا ٹریول ملک سے نہیں ہے، لیکن ان کا قید سے باہر کا ٹریول تو نظر آتا ہے. اچھا. کہ ان کو قید سے رہائی مل جائے، آزادی مل جائے، یہ چیزیں ان کے چارٹ میں نظر آتی ہیں. ٹھیک ہے. باقی جہاد والا ایلیمنٹ اور مذہبی طور کے اوپر ایک ٹچ دینا، رنگ دینا، وہ تو آپ کو پتہ ہے پاکستان کی پالیٹکس میں ہمیشہ سے رہا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو بیانیہ ہے یہ صرف ایک عوام کو دوبارہ سے ایکٹیو کرنے کا بیانیہ ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں میرے خیال سے اگر کوئی واقعی کوئی جہاد ہو رہا ہوتا تو پاکستان کے عوام کے حالات یہ نہ ہوتے. بالکل ایسے ہی ہے. موجودہ گورنمنٹ کی بات کریں تو موجودہ گورنمنٹ کا چاند گرہن اور سورج گرہن پہ کوئی اثر پڑ رہا ہے اس کا؟ بالکل پڑ رہا ہے، کیونکہ موجودہ جو گورنمنٹ ہے اسپیشلی وفاق کی گورنمنٹ دیکھی جائے اور پاکستان کا جو میجر صوبہ ہے پنجاب، دونوں کی گورنمنٹس دیکھی جائیں تو ہمیشہ ان کی گورنمنٹ سے ہم لوگوں نے اوت کے ذائچے کے اوپر بات کی ہے کہ دونوں کے اوت کے ذائچے قطعی طور پہ اتنے اچھے نہیں ہیں. اور یہ گرہن جب دونوں کے اوت کے ذائچوں کے علاوہ اپنے انڈیویجولی طور کے اوپر جو لیڈرز اس وقت لیڈ کر رہے ہیں دونوں گورنمنٹس کو، ان کے ذائچوں میں بھی قطعی طور کے اوپر یہ گرہن جو ہے کوئی پازیٹیو امپیکٹ نہیں دلائے گا. اس میں کافی حد تک کچھ ایسے اقدامات ہوں گے جو کہ عوامی سطح کے اوپر بڑے ان پاپولر ہوں گے اور وہ متنازع قسم کے ہو سکتے ہیں. تو اس اعتبار سے متوقع طور کے اوپر کچھ حکومتی شخصیات کے ان قریب کچھ سکینڈلز نکلنا شروع ہوں گے. اچھا اب سکینڈلز کی بات ہو رہی ہے تو وہ کیسز کی بات بھی کر لیں. اب حدیبیہ شوگر مل جو سا ہے اس کی کیس ری اوپن کرنے کا دوبارہ حمزہ شہباز اور دیکھیں نا اس میں شہباز شریف کا نہ صرف حدیبیہ شوگر مل بلکہ ان قریب آپ دیکھیے گا کہ متعدد اور زیادہ کیسز بھی ری اوپن ہونا شروع ہوں گے. تو اس اعتبار سے کسی بھی طور کے اوپر جو ابھی برسر اقتدار جماعتیں ہیں ان کے لیے دور کتنا اچھا نہیں چل رہا. یہ دور ان کے لیے سختی کا ہے، خرابی کا ہے. نہ صرف ان کے لیے بلکہ بہت زیادہ آپ کو سخت اور کروشل قسم کے ڈیسیژنز دیکھنے کو ملیں گے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی. تو اسٹیبلشمنٹ کے اعتبار سے بھی یہ چارٹ جو بھی پاکستان کا نظر آتا ہے اس میں بھی بڑے کچھ اس طرح کے بولڈ اقدامات ہوں گے جو کہ کسی نہ کسی طور کے پر اپنی ساکھ کو بہتر کرنے کے لیے ملبہ سارا جو ہے حکمرانوں پہ ڈالا جائے. تو یہ چیز بھی اگلے آنے والے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے. اچھا سر، یہ کے پی حکومت کا جو ٹائم تھا وہ بھی کمر در اکرب کا ہی تھا؟ نہیں، کے پی حکومت کا اور سندھ حکومت کا. اچھا. ان دونوں کے جو ٹائمنگز اوت کے ہیں وہ اس طرح کے ہیں کہ وہ کمر در اکرب کے نہیں تھے. اچھا. اور نہ ہی وہ منقلب بروج کے تھے. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے یہ دو وفاق اور پنجاب والی جو حکومتیں ہیں ان کے سربراہان چینج ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن کے پی اور اس کے علاوہ سندھ، ان دونوں کے جو سربراہان ہیں وزرائے اعلیٰ ہیں ان کے اوت کے ٹائمنگز منقلب بروج کے نہیں ہیں. اس اعتبار سے ان کا چینج ہونے والا سٹانس نہیں ہے. لیکن ابھی چونکہ پارٹی کے اعتبار سے چارٹ کو دیکھا جائے تو پارٹی چارٹ میں آبویسلی پی ٹی آئی کے حوالے سے جو پلانٹری پوزیشنز ہیں اس میں چیزیں وقتی طور پہ ستمبر میں ضرور خراب ہیں، لیکن اکتوبر میں یہ چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کا بتائیں ان کا ذائچہ کیا کہتا ہے؟ سر علی امین گنڈا پور صاحب کا ذائچہ دیکھا جائے تو ان کے چارٹ میں یہ جو گرہن لگ رہا ہے یہ والا گرہن تھوڑا سا نسبتاً ان کے لیے احتیاط والا ضرور ہوگا، جو کہ 18 سپٹمبر کو ہے. ٹھیک ہے. لیکن جو اگلا گرہن ہے وہ ان کے لیے اتنا زیادہ پرابلمٹک نہیں ہوگا. تو اگلے گرہن کی خرابی نہیں ہوگی، وہ اٹ سیلف ان کے لیے 8 اکتوبر کو ہے تو چیزیں بہتری کی طرف آنا شروع ہوں گی. لیکن یہ سپٹمبر کا مہینہ تھوڑا سا ان کے لیے احتیاط والا، اور وہ بھی آلموسٹ کچھ 25 سپٹمبر تک. 25 سپٹمبر کے بعد جب مرکری اپنی پلیسمنٹ چینج کرے گا، مرکری اپنے ایگزالٹڈ ہاؤس میں آ جائے گا تو چیزیں ان کے لیے بھی خوبصورت اور بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. بہت شکریہ سر. مصور زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جی چاند گرہن 18 سپٹمبر کو اور سورج گرہن 2 اکتوبر کو، 2 اکتوبر کے بعد عمران خان کے لیے آسانیاں شروع ہو جائیں گی. ملک سے باہر کا سفر تو نہیں دیکھ رہے مگر جیل سے باہر کا سفر ضرور دیکھ رہے ہیں کہ اب باہر آئیں گے اور پھر سے اپنی پی ٹی آئی کی قیادت کو سنبھالیں گے اور پی ٹی آئی کو سنبھالیں گے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.